नाज़रीन आप देख रहे हैं न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर हिमाचल लद्दाख में हूँ आपका मेज़बान याह्या सुल्तान। नाज़रीन आज हमारे साथ हैं एक ख़ास मेहमान नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फ़ारूक अब्दुल्ला साहब। डॉक्टर फ़ारूक अब्दुल्ला ने कुपवाड़ा ज़िले का दौरा किया, लाइन ऑफ कंट्रोल से लेकर गाँव देहात तक मुख्तलिफ इलाकों का दौरा यानी इंतखाबी मुहिम उमर अब्दुल्ला के हक़ में चलाई। सबसे पहले डॉक्टर साहब हम आपसे जानने की कोशिश करेंगे, बीजेपी का लगातार ये मानना है कि जम्मू कश्मीर की तबाही का ज़िम्मेदार वो नेशनल कॉन्फ्रेंस है, आप इसके रद्द अमल में क्या कहेंगे? उन्हें ये अफसोस है मुझे कि वो ये बात कह रहे हैं। 47 में अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान जाना चाहती कोई रोक नहीं सकता था, मगर नहीं गए। कायदे आज़म खुद आए, शेर कश्मीर से बात की, मगर शेर कश्मीर ने गांधी का हिंदुस्तान पसंद किया, मोदी का हिंदुस्तान नहीं पसंद किया, बीजेपी का हिंदुस्तान नहीं, उसका हाथ नहीं पकड़ा। ये जो शोर कर रहे हैं, शोर किस लिए है? ये हमारी ज़मीन से प्यार करते हैं, ये हमारे लोगों से प्यार नहीं करते हैं, ये मुसलमानों के हामी नहीं है, इन्हें वो साबित कर दिया। अब देखिए हिंदुस्तान में मुसलमानों की हालत क्या है। उनकी मस्जिदें गिराई जा रही हैं, उनके घर गिराए जा रहे हैं, उनके मदरसे जहाँ उनके गरीब बच्चे तालीम पाते हैं उनको गिराया जा रहा है। अगर मुसलमान चल रहा है उसको पकड़ के उसकी दाढ़ी काट देते हैं, अगर वो खाना खा रहा है तो कहते हैं ये गाय का गोश्त खा रहा है, और उसको उसी वक्त मार डालते हैं। इनका मकसद है कि वो हिंदुस्तान में सिर्फ एक कौम को जिंदा रखना चाहते हैं, बाकी को सबको गुलाम बनाना चाहते हैं। आप रोज देखिए वज़ीर आज़म का बयान मुसलमानों के खिलाफ है, मैं अब उसके बारे में ज़्यादा कहूँगा नहीं, मगर है जहाँ देखिए वो ये बात कहते हैं। ये नहीं समझते हैं कि यहाँ जो 22 करोड़ मुसलमान हैं वो यहाँ के बाशिंदे हैं, वो बाहर से नहीं आए, यहाँ से हैं, और उन्हें खून दिया है हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए। संघ ने और मुस्लिम लीग ने नहीं दिया। संघ और मुस्लिम लीग पाकिस्तान चाहती थी, संघ हिंदुस्तान चाहती थी, मगर वो लोग जो कांग्रेस के साथ थे उस वक्त, महात्मा गांधी के साथ थे, उन्होंने क्या किया? उसमें मुसलमान भी थे, हिंदू भी थे, सिख थे, सारे थे। कांग्रेस यहाँ नहीं रह सकता, ये हिंदुस्तान हम सब के लिए है। इनके लिए हिंदुस्तान सिर्फ हिंदू के लिए था, वो भी अपर क्लास हिंदू के लिए। डॉक्टर साहब आप लगातार कह रहे हैं कि हम तशख़्ख़ुस के लिए इस बार इलेक्शन लड़ रहे हैं, क्या आपको ये यकीन है कि जो हमसे छीना गया वो कभी वापस लौट के आ सकता है? देखिए यही तो है ना, हम लोग ये समझते हैं जो लड़ रहे थे हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए, क्या उनने कभी सोचा था कि एक दिन आएगा देखो जवाहरलाल तिरंगा लाल किले पर लहराएगा? पता था क्या? भगत सिंह को पता था जब उसको फांसी दे रहे थे? या जिन लोगों को डायर ने गोली मारी और वो जलियांवाला बाग आज तक उसकी गवाही दे रहा है, पता था कि हिंदुस्तान आज़ाद होगा, कि अंग्रेज जाएंगे? मगर वो दिन आया। इसलिए हमें भी उम्मीद है इंशाअल्लाह एक दिन आएगा जब इन्हें हमारे हकूक वापस करने पड़ेंगे, अगर ये जम्मू कश्मीर के अवाम के दिलों को जीतना चाहते हैं। हाँ, अगर ये फौज और दबाव से चलना चाहते हैं तो मैं उनको याद दिलाना चाहता हूँ फिरौन ने भी ये कोशिश की थी। डॉक्टर साहब आपको लगता है इंडिया अलायंस इस बार मोदी को रोक सकता है, जो कह रहे हैं 370 पार? हम लोग कोशिश कर सकते हैं, हमारी कोशिश है, हम लोगों को सही रास्ता बताना चाहते हैं कि अगर हमने बचना है इस हिंदुस्तान में तो सबने बचना है, सबको इज्जत चाहिए, वो हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, बौद्ध हो, जो भी हिंदुस्तानी है वो इज्जत का भूखा है। वो देखना चाहता है हमारा मुल्क आगे बढ़े, हमारी जो बेकारी है वो आसमान को छू रही है, उससे नजात मिले। हमारी महंगाई जो है वो आसमान को छू रही है, कि उससे मैं नजात मिले। क्या मोदी साहब उसके बारे में कुछ बात करते हैं? क्या कभी कहा उसने? सिर्फ नारे मारते रहते हैं, मुसलमानों को बुरा भला कहते रहते हैं। इसलिए मैं आपसे कहता हूँ इंडियन अलायंस बनी है कि हम हिंदुस्तान के आइन को बचा सकें, हिंदुस्तान के तशक्कुस को बचा सकें,
اور ہندوستان کی زندگی کو بہتر بنا سکیں۔ PDP سرپرست کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے ہم سے بے وفائی کی کیونکہ انہوں نے اس وقت سیٹ شیئرنگ پہ ہمیں وجود کہا کہ آپ کا وجود نہیں ہے، تو کیا کہیں گے؟ دیکھیے PDP کیا کہتی ہے وہ جانتی ہے۔ جب 3 سیٹیں کن کے پاس تھی؟ نیشنل کانفرنس کے پاس تھی نا۔ آج ممتا بنرجی کو دیکھ لیجیے، وہی تو الائنس کی پارٹنر ہے، کیا دی ان کو؟ ہمارے الائنس میں ہے۔ یہ جب مجھ سے ملی، ہم لوگ بمبئی میں تھے، وہاں الائنس کی میٹنگ ہو رہی تھی، میں نے سے کہا جی میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں اس کے بارے میں۔ انہوں نے کہا جب میں سری نگر آؤں گی، کبھی مجھے فون نہیں کیا، کبھی کچھ نہیں کہا۔ دلی میں نے اس سے بات کی، ان کی نیت سے اتنا صحیح نہیں تھی۔ اگر ان کی نیت صحیح ہوتی تو یہ مان لیتے کہ ہم الائنس میں ہیں اور ہم نے یہ الیکشن جیتنا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ یہ ہم سے نکل گئی، یہ اللہ کا کرم ہے، کیونکہ ہم لوگ ایسے لوگوں سے نہیں چل سکتے جو جھوٹ بولتے ہیں۔ BJP نے جموں کشمیر میں اپنے کینڈیڈیٹس نہیں اٹھائے، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ان کی کیوں؟ مدد ہو سکتی ضرورت ہی کیا ہے؟ جو یہ سیب لے کے آیا یہ کون ہے؟ یہ بھی تو BJP کا ہی کینڈیڈیٹ ہے۔ جو بیٹ لے کے آیا یہ کون ہے؟ یہ بھی تو BJP کا کینڈیڈیٹ ہے۔ وہ تیسرا جو ہے وہ بھی تو BJP کا کینڈیڈیٹ ہے۔ ان کو اپنے اٹھانے کی ضرورت کیا ہے؟ وہ جانتے تھے پھول نکلے گا، پھول کو لوگ نہیں دیں گے ووٹ۔ ان کو لایا ہے جو پہلے ہی جموں کشمیر کے دشمن تھے۔ بندوق کون لایا؟ سیب والا۔ کتنے ہزاروں کو اس نے مارا ہے یہاں؟ اس کا جواب لوگوں سے پوچھئے جو ان کے ساتھ ہیں۔ بے گناہ کو مارا۔ آج ان کے اولاد کو دیکھیے در بدر ہیں، وہ ان کا سایہ اٹھ گیا تھا۔ یہ میں کہتا ہوں، میں ان سے یہ بھی کہتا ہوں، یاد رکھنا اس اللہ کے پاس جواب دینا پڑے گا، وہاں کوئی سفارش کرنے نہیں آئے گا، وہاں مودی اور امت شاہ تمہیں بچا نہیں سکتا۔ پیپلز کانفرنس یا اپنی پارٹی پہ نشانہ ساتھتے ہیں، لیکن ان کا ساتھ میں یہ بھی کہنا ہے اس سے پہلے جو BJP کے ساتھ تھے، ڈاکٹر فاروق صاحب تھے یا عمر عبداللہ صاحب منسٹر تھے ان وقت، ہمیں کیوں کہہ رہے ہیں؟ سنیے میں ان کو جواب دیتا ہوں۔ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ہم لوگ BJP کو یہاں لائے؟ کیا BJP یہاں حکومت میں تھی ہمارے ساتھ؟ تھی؟ اور اس واجپئی کے ساتھ فاروق عبداللہ کی پارٹی نہیں تھی، صرف 23 پارٹی تھی۔ ہندوستان کی 23 پارٹی کی وہ حکومت تھی، وہ BJP کی حکومت نہیں تھی۔ That was run by 23 parties۔ ان سے کہیے میری طرف سے، میرے سے ڈیبیٹ کریں۔ یہ تو ساتھ ان کے ساتھ ہیں۔ وہ جو دوسری جماعت ہے وہ تو ان کو کاندھے پہ لا کے آئی یہاں، جبکہ میرا بیٹا کانگریس باقی جماعتیں ان کے پاس گئیں، مفتی صاحب کے پاس کہ اللہ کے واسطے ان کے ساتھ معاہدہ مت کریے، ہم آپ کو سپورٹ دیں گے، ہمیں کوئی منسٹری نہیں چاہیے، آپ سے کچھ نہیں چاہیے، مگر آپ مہربانی کر کے ان کو مت لائیے۔ آج کیا اس BJP نے اس کی بیٹی سے وفا کیا جب اسے کرسی چھینی اس لیے کہ 370 نکالنا تھا؟ اور کتنے دن اس نے لگائے فیصلہ کرنے کے لیے اس کے بعد کہ ہم لوگ گورنر سے بات کریں اور نئی حکومت یہاں بن سکے؟ جب تک ان نے پورا تیار کر رکھا تھا معاہدہ اور اس سے گورنر کو استعمال کیا اس کو ہٹانے کے لیے۔ عام طور پر کہہ رہے کہ 87 کے بعد ہی جو چوری کا الزام لگا رہا تھا اس وقت حکومت پر، وہ کہا کہ اس کے بعد ہی گن کلچر جو ہے کشمیر میں آ گیا۔ یا ان کے والد بندوق لائے؟ البرق کس نے پیدا کیا؟ فاروق عبداللہ نے یا ان نے؟ کون تھے ذمہ دار جو پاکستان گئے اور پاکستان سے پیسہ لایا، کروڑوں روپیہ لایا؟ اس کا نتیجہ آپ نے عیدگاہ میں دیکھ لیا تھا جب ہم منہ موڑ رہے تھے۔ وہ ان کو بھولنا نہیں چاہیے۔ بندوق لانے والے بھی یہی ہے اور بربادی لانے والے بھی یہی ہیں۔ ہم نہیں تھے، ہم نے قربانیاں دی ہیں، میرے لیڈروں نے، میرے MLAs نے، میرے چھوٹے چھوٹے ورکر نے جو بیچارہ غریبوں سے غریب تھا اس تک کو گولی کا شکار بنایا۔ تو ذمہ کون ہے، فاروق عبداللہ یا یہ لوگ فیصلہ کریں۔ امید کی کرن کوئی نظر آ رہی؟ انشاءاللہ یاد رکھیے گا کہ جو ہماری اڑان جو ہے وہ شاہین کی طرح ہے۔ ہم لوگ آسمانوں میں اڑ رہے ہیں اور آسمانوں میں اڑ کر ہم دیکھ رہے ہیں نیچے کیا ہے، اس کی نظر جو ہے وہ ہماری نظر ہے۔ شاہین کبھی مکر نہیں کھاتا ہے، مار کے اپنا کھا کھاتا ہے۔ ہم نے اپنے جوانوں کو شاہین بنانا ہے، ہم نے اپنے انسانوں کو گواہ نہیں بنانا، چیل نہیں بنانی۔ ہم نے ان میں وہ جذبہ دینا ہے، یہ وطن تمہارا ہے،
اس کی حفاظت تم کرو گے، اس کی حکومت تم کرو گے. بسم اللہ، شکریہ.